بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. یہ ایک کتاب بہت اچھی ہمیں ملی ہے، فاتتنی صلاتن، یہ اوپر جس کا نام ہے جہاں کرسر ہے، یہ فجر کی نماز چھوٹ جاتی تھی ان صاحب کی، بہت فکر مند ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے پھر توفیق بخشی. اسی میں یہ بیان چل رہا ہے کہ صبح میں کیا کیا فائدے ہیں. مع الصباح وفقني الله ان احفظ الكثير من سور القرآن الكريم رغم انني استغرق 10 دقائق فقط كل صباح لحفظ 3 آيات أو آيتين وقراءة تفسيرهم. الحمد لله میں نے بہت ساری صورتیں حفظ کر لی ہیں، حالانکہ صرف 10 منٹ دیتا ہوں. میں ایک دو آیتیں یاد کرتا ہوں، ان کی تفسیر پڑھتا ہوں. العشر دقائق هذه تمكنك تقریبا من حفظ بعض السور في اقل من شهر. یہ 10 منٹ آپ کو اللہ کے فضل سے کئی صورتیں یاد کرنے پر قادر بنا دیں گے. ایک مہینے سے کم کی مدت میں سورہ رعد، سورہ ابراہیم، سورہ حج، سورہ نور، سورہ فرقان اور عما پارا اور تبارک الذی کی بہت ساری صورتیں آپ کو یاد ہو جائیں گی. هل خطر ببالك يوما ان تكون من حفظة القرآن الكريم، کیا آپ کے دل میں کبھی یہ امنگ پیدا ہوئی کہ آپ قرآن کے حافظ ہو جائیں؟ اہل القرآن ہم اہل اللہ و خاصته، قرآن والے وہ اللہ کے خاص بندے ہیں. عشر دقائق کل یوم تمکنک من حفظ کتاب اللہ تقریبا فی 5 اعوام. 10 منٹ آپ کو یہ قدرت عطا کرنے والے ہیں کہ آپ 5 سال میں اللہ کی کتاب کے حفظ کرنے والے بن جائیں. تخیل انک بعد 5 اعوام من الان اصبحت من حفظة کتاب اللہ، تصور کرو 5 سال کے بعد اب اللہ کی کتاب کے حافظ ہو جائیں. کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی عزت ہے، بڑی عزت ہے، بڑی عزت ہے. قدیما كنت اشعر ببعض الحزن كلما مضى عام واتى عام حيث كان الحال هو الحال. پہلے میں بہت افسوس کرتا تھا جب کوئی سال گزرتا اور نیا سال آتا کہ حالت وہی پرانی ہے. الان کما کان. لیکن مع ذلك الهدف، لیکن جب میں نے یہ ترتیب بنائی، حفظ 3 آیات کل یوم، کہ 10 منٹ میں 3 آیتیں یاد کرنا ہے روزانہ. تغمرنی سعادت مع کل یوم، تو مجھے ایک خوشی کی لہر گھیر لیتی ہے اور چھا جاتی ہے. روزانہ مجھے محسوس ہوتا ہے کہ اب اللہ کی کتاب کے حفظ کی منزل سے قریب ہو رہا ہوں. حتی وان تواف توفان الله الحي قبل ان احقق هدفي كان لي اجر النيه كاملا. اگر اللہ تعالی نے اس سے پہلے ہی اللہ تبارک و تعالی نے اس سے پہلے ہی اگر مجھے وفات دے دی تو انشاءاللہ پوری جو نیت ہے پورے قرآن کے حافظ ہونے کی، اس کے مطابق مجھے اجر ملے گا. لأنه الكريم الذي يعطي على القليل الكثير، اس لیے کہ اللہ تعالی قلیل پر کثیر عطا فرمانے والے کریم آقا ہیں. مع الصباح لم تعد قراءة القرآن امرا افعله كل رمضان فقط. اب صبح میرے اٹھنے کی عادت کی وجہ سے قرآن کریم اب صرف رمضان کے لیے خاص نہیں رہا،
بلكي أخصص 10 دقائق كل صباح لقراءة القرآن سماعا. هر روز صبح 10 منٹ میں جہری قرآن مجید پڑھتا ہوں. بمعنى أنني أسمع أحد القراء. اچھا سماعا کے معنی یہ لیے ہیں کسی قاری کو سناتا ہوں. بينما أقرأ ما يقوله من المصحف. کسی قاری سے سنتا ہوں چاہ کیسٹ وغیرہ میں یا یوٹیوب میں اور پھر جو وہ پڑھتے ہیں تو اس کو میں مصحف میں دیکھ کر پڑھتا ہوں. هذه الطريقة فعالة حيث أنها تزيد من الفهم والخشوع في أثناء قراءة القرآن. یہ طریقہ بڑا فعال ہے کہ یہ فهم میں بھی اضافہ کرتا ہے, خشوع میں بھی زیادتی کا سبب ہوتا ہے قرآن کریم پڑھنے کے دوران. یہ جو انہوں نے طریقہ اپنایا ہے کہ اسی کو سننا پھر دیکھ کر اس کو دہرانا. العشر دقائق هذه تعادل قراءة نصف جزء تقريبا, لكن ليست العبرة بالكثرة. یہ 10 منٹ آدھا پارا پڑھنے کے لئے کافی ہیں لیکن اعتبار کوانٹیٹی کا نہیں کوالیٹی کا ہے. تتدبر الآیات, آیتوں کو سمجھیے. ولا تنشغل بالکم, کوالیٹی کو دیکھیے کوانٹیٹی پر نہ جائیے. اعرف احد الشیوخ الذین بدا قراءة القرآن في رمضان وختمها رمضان الذي يليه حيث كان يقرأ قراءة تدبرية. ایک شیخ کے بارے میں مجھے معلوم ہے کہ وہ قرآن کا انہوں نے آغاز کیا ایک رمضان میں اور اگلے رمضان میں ایک سال میں ختم کیا کیونکہ وہ تدبر کے ساتھ پڑھنے کے عادی تھے. یقف عند كل آية, ہر آیت پر ٹھہرتے. ولا يكتفي فقط بقراءة تفسير المفردات, صرف مفرد الفاظ کی تفسیر پر اکتفا نہیں کرتے. بل يبحث عن اسباب النزول, اسباب نزول دیکھتے, شان نزول تلاش کرتے. ويتساءل لماذا جاءت هذه الآية بعد تلك وهكذا, اور نظم قرآنی پر غور کرتے کہ ترتیب میں کیا حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی. جرت تلك الطريقة فتغيرت حياتي حرفيا, اس طریقے سے میری زندگی تبدیل ہو گئی. حيث ألفت كتيبا, میں نے کتابچہ تصنیف کیا. تدبر فيه فقط 10 آيات, جس میں میں 10 آیتوں کو تدبر کرنے والا فلسفہ بیان کیا میں نے. اس کا نام میں نے رکھا اچھا کتاب, جو کتاب میں نے 10 منٹ کے تدبر کے نتیجے میں لکھی اس کتاب کا نام لکھا آیات تغیر حیاتک, وہ آیات قرآنی ہیں جو آپ کی زندگی کو چینج کر سکتی ہیں. ما صباح اصبحت اقرأ تقریبا 40 کتابا کل عام, صبح اٹھنے کی عادت سے میں 40 کتاب ہر سال پڑھنے پر قادر ہو گیا. بعد ان مضت سنون من عمري, حالانکہ اس کے پہلے کئی سال میری زندگی کے گزر گئے کہ چند صفحات بھی نہیں پڑھ سکا کسی ایک کتاب کے.